السلام علیکم، میں ہوں آپ کی ہوسٹ سیما شیخ، ہر خبر مشن نیوز کے ساتھ۔ آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ وزیر قانون کی سر عام سزائے موت کی مخالفت۔ وزیر قانون نے سر عام سزائے موت کی مخالفت کر دی۔ وزیر قانون فروغ نصیب نے سر عام پھانسی کی مخالفت کر دی۔ جانتے ہیں ڈائریکٹر مشن نیوز پنجاب سردار ناصر خان سے۔ جی ناصر خان، کیا کہیں گے اس خبر کے بارے میں؟ جی سیما شیخ، اس ٹائم میں موجود ہوں وزارت قانون پارلیمنٹ کے باہر، جہاں پر وزیر قانون فروغ نسیم نے سرعام سزائے موت کے بل کی مخالفت کر دی۔ انہوں نے کہا کہ اس کو 1994 میں سپریم کورٹ بھی غیر آئینی قرار دے چکی ہے۔ کیمرہ مین سعید کے ساتھ سردار ناصر علی خان بلوچ، مشن نیوز، ڈائریکٹر پنجاب۔